مانے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ایک حضور نال مخاطب ہے نا اعلی حضرت فرماندے نے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ پنجابی ترجمہ یہ بندا ہے اعلی حضرت فرماندے نے سونیا مینوں اللہ دی قسم ہے تسی اپنی قبر دے اندر زندہ ہو جو مردہ کہے تم کو تو مردہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری تشہیر میں عالم سے چھپے